آج مقبوضہ کشمیر کے مظلوم کشمیری بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی اور کشمیر میں بھارتی ظلم کے خلاف جے کے ایل ایف کی کال پر کوٹ جمیل بازار میں ریلی نکالی گئی، جبکہ جے کے ایل ایف اور بازار کمیٹی کی کال پر بازار میں مکمل شٹر ڈاؤن رہا۔ ریلی کی قیادت محمد اسیف جورال، ایڈوکیٹ مرکزی چیف آرگنائزر کشمیر و گلگت نے کی۔ ریلی میں حلقہ بھر کی تمام سیاسی پارٹیوں کے کارکنوں سمیت انجمن تاجران کوٹ جمیل بھرپور شرکت کر کے کشمیری بھائیوں سے یکجہتی کا اظہار کیا۔ ریلی میں کسی ناخوشگوار واقعہ سے نپٹنے کے لیے ایس ایچ او پولیس تھانہ برنالہ شیخ عبد الرحمان پولیس کی باری نفری کے ہمراہ ریلی کے ساتھ رہے۔ ریلی میں مظاہرین نے بھارت مخالف پلے کارڈز اور بینر اٹھا رکھے تھے، جن پر انڈین وزیر اعظم مودی سمیت انڈین کاپس آرمی مقبوضہ کشمیر کے پولیس کے خلاف نعرے درج تھے۔ تمام شرپا کے تحریری مشہور ہیں، اسٹوڈنٹ طبقہ، تاجری طبقہ اور جو بھی اپنا قیمتی لمحات نکال کے آئے ہیں تمام کے تحریری مشہور ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ مزید ریلی کو ڈسپلن کے ساتھ لے جاتے ہوئے آگے ایک اچھا اور مثبت پیغام دینے کی کوشش کی جائے گی۔ ریلی کے شرکا نے مودی انڈین کابز آرمی کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ اس موقع پر کشمیر پریس کلب برنالہ کے صحافی بھارت مخالف نکالی جانے والی ریلی کی کوریج میں مصروف رہے۔ نیوز ٹاپ کے لیے شان اکبر جرال، برنالہ، آزاد کشمیر۔